दोस्तों माजिद मकसूद है। दोस्तों आज बहुत ही एक स्पेशल टॉपिक है और बड़ा खास टॉपिक है जिस पे बहुत कम बात होती है। इट्स वेरी क्लोज टू माय हार्ट। आज एजुकेशन पे हम बात करेंगे और एजुकेशन के लिए बात करने के लिए हमारे पास आज एक्सपर्ट भी हैं और अपना डेवलपमेंट प्रोफेशनल भी है। नसीर मेमून साहब मेरे साथ हैं, उनसे हम पूछेंगे। नसीर साहब, आप पहले तो ये बताइए कि ये हमारे एजुकेशन के जो कोर इशू हैं वो हैं क्या। अच्छा, शुक्रिया। ये तो मैंने पिछले प्रोग्राम में आपके कहा था कि ये एक मल्टी आर्गन फेल्यूर है। जितनी भी जुजियात हैं वो मुख्तलिफ शक्लों में कोलैप्स कर गए हैं। मैं स्पेशली सिंध की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये सारे पाकिस्तान में थोड़े बहुत शिद्दत का फर्क होता है। अगर हमें यूनिवर्सिटीज बात करनी होगी तो उसके मसले फिर अलग हो जाएंगे। तो मैं इसमें ज्यादातर मेरी जो तवज्जो रहेगी बातचीत की, वो प्राइमरी पे होगी। प्राइमरी एजुकेशन के अगर मैं चीदा चीदा मसाइल को के नाम ले लूं, वैसे तो बहुत कुछ रह भी जाए, लेकिन एक अहम मसला यह है कि इस वक्त लगभग सिंध में 45 लाख बच्चे सिस्टम में हैं, और शायद इतने ही ऐसे थोड़े बहुत कमो बेश प्राइवेट स्कूल्स में होंगे। हम कुछ एदाद शुमार बताते हैं, से ज्यादा स्कूल जाने की उम्र के बच्चे तालीम में तालीमी निज़ाम का हिस्सा नहीं है, वो स्कूल से बाहर है। यह है कि एक बहुत बड़ी आबादी जिसको स्कूल के अंदर होना चाहिए वो स्कूल में नहीं है। ये पहली बात हो गई कि कहाँ खड़े हैं। फिर दूसरा मसला यह है, जो हम कभी कभी इसका जेंडर डायसेक्शन नहीं करते। रूरल से खवातीन की सिर्फ 20-21% और इस वक्त इनरोलमेंट के मेरे पास सामने एदाद शुमार नहीं है, लेकिन ये बात तय है कि जो शरह दाखिला है वो बच्चों से बहुत कम है, निस्बतन बहुत कम है। तो एक पूरा सोसाइटी का एक पूरा बड़ा शोबा जो कि निस्फ आबादी है, उनकी नुमाइंदगी स्कूली निज़ाम में नहीं है या बहुत कम है। तीसरा जो अहम तरीन मसला वो है स्कूल का, दो चीजें हैं, करिकुलम और स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर। करिकुलम पे बात करेंगे तो फिर बहुत दूर तलक जाएगी, उसके तो इतने जाविये हैं। जिस तरह से हमारे करिकुलम में दो, मतलब अगर मैं पहलू ले लूं, एक तो वो है जो हम झूठ पढ़ाते हैं, हम बहुत सारा चीजें गलत बयानी है पाकिस्तान के हमारे करिकुलम के अंदर, एक गलत बयानी। दूसरा ये, हम बहुत सारे हकायक पढ़ाते ही नहीं हैं, ये दूसरा पहलू है। एक तो पढ़ाते हैं तो गलत पढ़ाते हैं, और दूसरे जो हकायक हैं। और फिर उसके बाद अगर मैं आगे जाऊं तो ये जो करिकुलम है ये असरे हाजिर की जो तकाज़ाएं हैं तालीम, हुनर भी शामिल है, जिसमें क्रिटिकल थिंकिंग भी शामिल है, जिसमें टॉलरेंस भी शामिल है। ये वो जो तमाम पहलू हैं वो हमारा कंटेंट उनको, अनफॉर्चुनेटली कुछ कई जगहों पे तो अगर आप पढ़ेंगे, बहुत दूर इन डेप्थ एनालिसिस करें, तो वो तो कई जगहों पे हेट मटेरियल का काम करता है। इस तरह मजहबी अकलियतों के बारे में मुख्तलिफ जगहों पे जो जबान इस्तेमाल की जाती है वो नामुनासिब है, वो तालीमी निज़ाम में नहीं होनी चाहिए। तो हमारे बच्चे स्कूलों में तो बदकिस्मती से वो एक तअस्सुब ज़दा जहन के साथ बढ़े। फिर अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर पे आ जाएं, अगर मैं सिंध, तो मेरा ख्याल है कि हमारे जो 40,000 स्कूल हैं उनमें से 25,000 स्कूल एक या दो कमरे वाले, ये बने थे ज्यादातर 90 की दिहाई में। इंडेक्स में लिटरेसी रेट बहुत लो था, तो कुछ माहिरीन तालीम ने और जो इंटरनेशनल इदारे थे जो कर्जा देते हैं या इमदाद, उन्होंने ये मिलकर फैसला किया कि पहले बुनियादी लिटरेसी और न्यूमरेसी यानी खवानदगी और जो हिसाब किताब की समझ है उसको आम करने के लिए सिंगल रूम से ही छोटे छोटे स्ट्रक्चर, लेकिन हर गांव में कोई 3 से 5 जमात वाला मल्टी ग्रेड टीचिंग करें, ताकि बेसिक लिटरेसी आपकी मैसिव लेवल पे कवर हो जाए। तो फिर आप उसको वक्त के साथ अपग्रेड करें, 3 कमरे करें, 5 कमरे। तो वो हजारों स्कूल एक या दो कमरे वाले बन गए, वो आगे बढ़ के 5 या 8 कमरे वाले नहीं। स्कूलिंग पे काम हो रहा है, लेकिन अब बहुत बड़ा गैप है। तो ये कुछ मसाइल हैं जिनकी मैंने निशानदेही की, और भी बहुत से हैं, लेकिन अगर आप जी जी। बहस करेंगे तो उस बात को सर, आगे। ये तो हमारे बिल्कुल इश्यूज हैं, लेकिन हम बात करते हैं। आपने भी पिछले दफा बात की, बजट की बात की।
اور ہماری بجٹ اچھی خاصی اگر نہیں بھی ہے، اگر جو بجٹ ہے آپ تھوڑی سی اس پہ بات کریں، بتائیں ہمیں اس کا ایفیشینٹ استعمال کتنا ہوتا ہے۔ میں آپ کو تھوڑی سی مثال دیتا ہوں۔ ابھی آپ نے پچھلے سال آپ نے 600 ملین رکھے تھے آپ نے اسکولز کی ریپیئرنگ کی، اور اس کے علاوہ آپ نے 400 ملین آپ نے فرنیچر پہ رکھا تھا۔ تو 400 ملین نہ آپ نے فرنیچر لیا، نہ آپ نے کوئی اس کی جو ہے نا وہ ریپیئر کی، اور آپ نے 1.5 بلین جو بجٹ ہے وہ آپ نے نان فارمل پہ رکھی ایجوکیشن پہ۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں، جو چیزیں نہیں ہیں اس کا تو ہم روتے ہیں کہ ہمارے پاس وسائل کی بہت کمی ہے، لیکن جو وسائل ہے اس کا افیکٹو استعمال نہیں ہوتا۔ آپ نے کہا 45، میرے خیال ہے اس سے کچھ کم ہے، کوئی 4.4 ہے ملین بچے چلڈرن اس میں ہے اسکول میں، اس سے کہیں زیادہ ہے، تقریباً ڈبل ہے۔ یہ جو الف اعلان کی جو آئی تھی ابھی کی نہیں ہے سر، پرانی رپورٹ، اس میں 6.6 جو ہے ملین میں نے خود پڑھا تھا۔ اور دوسری بات سر، آپ مجھے یہ بھی بتائیں کہ ہم جو 40,000 پہ پر بچہ خرچہ کرتے ہیں، جتنے ہمارے پاس بچے ہیں، اس میں سندھ میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کا لٹریسی ریٹ بلوچستان سے بھی کم ہے۔ آپ 55 پہ کھڑے ہوئے، بلوچستان 70 پہ چلا گیا۔ تو یہ کیا کہانی ہے؟ یہ تو گورننس کے ایشوز نظر نہیں آتے آپ کو؟ جی، میں ان کو ون بائی ون ٹچ کرتا جاؤں۔ جی جی سر۔ پہلی بات تو میرے خیال میں بلوچستان کا لٹریسی ریٹ میں بڑا فرق نہیں ہے، آپ نے کہیں غلط اعداد پڑھے ہیں، آپ یہ دوبارہ سر چیک کریں، یہ 70% یہ بلوچستان مفتاح اور یہ مفتاح 55۔ اسماعیل سر، مفتاح اسماعیل کے جو آرٹیکل ریسنٹ آرٹیکل پڑھیں گے تو اس میں بھی لکھا ہوا، آئی ڈونٹ نو مفتاح نے اس کو ریفر کیا ہے۔ مفتاح اسماعیل کے بجائے آپ پراپر ایجوکیشن کے اوپر جو ڈیٹا موجود ہیں ان کو ریفر کریں، کیونکہ مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی کہیں سے کوٹ کیا ہوگا۔ میرا اپنا خیال ہے کہ یہ سندھ کا 55 اور بلوچستان کا 75% اس طرح 70% اس نے کہا ہے کی سر۔ رہ رہے، اس کو آپ چیک کر لیں۔ اور اس میں سر جو ہاں، انہوں اس کو آپ چیک کر لیں۔ کا خرچہ بھی بتایا کہ سندھ کا جو ہے وہ 40,000 اور جو بلوچستان ہے اس کا 61,000۔ چلیں نہیں، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ نمبرز ویسے پاکستان میں کہیں بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ایک تو بنیادی بات بتا دوں، رائٹ نمبرز سر۔ کا آپ جب بھی کریٹیکل ریویو کریں گے بڑا مسئلہ، لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے نا کہ حالات اچھے نہیں ہیں۔ اگر 45 لاکھ بچے نہیں، 44 لاکھ ہیں، لیکن حالات خراب ہیں، ریسپیکٹو کے نمبر 1 رائٹ سر۔ کے 2 یا 2، ابھی ہم کوالٹی پہ آئے ہی نہیں۔ جی ابھی تو آپ اور ہم اعداد و شمار کی بات کریں۔ رائٹ اصل سر۔ مسئلہ تو ہے کہ پڑھتے کیا ہیں، جی سر۔ کیسے پڑھتے۔ پہلے گزارش کی تھی کہ کرٹیکل تھنکنگ یہ نظام آپ کو نہیں دیتا، تو اگر آپ کو کرٹیکل تھنکنگ بھی نہیں دیتا، آپ کو ہنر بھی نہیں دیتا، دو اہم چیزیں ہیں نا تعلیم جی سر۔ نظام کو، ہنر دے جس سے آپ زندگی ذریعہ معاش بنائیں، یا آپ کو تنقیدی صلاحیت دے تاکہ آپ سماج کا، معاملات کا، مسائل کا کیا کر سکیں۔ اگر یہ دونوں صلاحیتیں نہیں ہیں تو پھر ہم سب طوطے ہیں۔ رائٹ۔ ہمیں ایک چیز بتا کے دماغوں میں پھینک دی گئی ہے، گنگناتے پھرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہمارا تعلیمی نظام جو عصر حاضر کی تقاضا ہیں ان سے بہرحال بہت دور کھڑا ہے، سندھ کا بھی کھڑا ہے۔ ایک بات کہوں گا سر کہ تعلیم کے نظام کو ٹھیک کرنا اب صرف سیاستدانوں سے اور حکومتوں سے شاید یہ ہو نہیں پائے گا۔ جو حالات ہیں، جو اسکیل ہے وہ بہت بڑا ہو گیا ہے۔ اب میں ایک اور ڈائمینشن اٹھاتا ہوں، مجھے اس پہ سب سے زیادہ کنسرن ہے، اور وہ کیا ہے کہ آپ کے جو پرائیویٹ پورا مافیا آپریٹ کرتا ہے، اتنی بڑی اس کی فیس ہے جتنی میں نے ایک مہینے کی فیس جو آج آپ بچوں کو دیتے ہیں، میں نے یونیورسٹی پورا بیچلرز کی ڈگری کی ہوئی تھی، شاید اتنے پیسے بچ جائیں گے میں ماسٹرز بھی کر لیتا۔ آج اس سے پرائیویٹ اسکول چین کے بچوں کی مہینے کی فیس جاتی۔ اچھا، وہ کیا کرتے ہیں؟ انگریزیاں پڑھاتے ہیں، وہ بہرحال بچوں کو موقع دیتے ہیں، ان کی مانیٹرنگ سسٹم اچھا ہے، ان کا کریکولم تھوڑا۔ اب آپ سوچیں کہ آپ کے گاؤں سے جو بچے آج پڑھ رہے ہیں، میں آپ کے دور کو بھی چھوڑیں، آپ کا دور میرا دور شاید کافی بہتر دور، جو آج آپ کے گاؤں میں بچے پڑھ رہے ہیں، کتنے بچوں سے کمپیٹ کر سکتے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں کیا ہوگا جب یہ بچے کل کمپیٹ کریں گے ہائر ایجوکیشن کے اسکالرشپس کے لیے، اپیئر ہوں گے۔ میں اور آپ مختلف شعبوں میں بیٹھے ہیں، ہم نے سینکڑوں کینڈیڈیٹس کا انٹرویو کیے ہوئے ہیں یا دیکھے ہوئے ہیں۔ جو پرائیویٹ اسکول کے ہوتے ہیں ان کی انگریزی اچھی ہے، انہوں نے ڈان اخبار پڑھا ہوتا ہے، انہوں نے ریسنٹ بکس پڑھی ہوتی ہیں، وہ بلاگز پڑھتے ہیں، ان کی رسائی معلومات تک خاندانوں کے اندر اتنی افورڈیبلٹی ہے، ان کو اچھی کتابیں لے کے دیتے ہیں، ان کے ویڈیوز لے کے دیتے ہیں، یعنی ایک پورا کمپیوٹرز اچھے لے کے دیتے ہیں۔ کمپیئر کریں جو غریب کا بچہ یا مڈل کلاس کا بچہ گاؤں یا شہر کہ ایک سرکاری اسکول میں پڑھ رہا ہو پاکستان کے کسی علاقے، کیا وہ مقابلہ کر پائے گا ان جو پرائیویٹ اسکولز کے بچے ہیں ان سے؟ آپ ان کے گریڈز دیکھیں،
उनकी आप एम्प्लॉयमेंट का आप एम्प्लॉयमेंट की ट्रैकिंग करके देख लें कि आपका सरकारी स्कूल का बच्चा कितने जॉब्स लेता है और कहाँ लेता है, प्राइवेट स्कूल के बच्चे कहाँ जॉब करने लेते हैं। आपको बताऊं, मैंने एक जॉब जहां जहां किए, जो बच्चे प्राइवेट यूनिवर्सिटी से निकल के आते हैं, 1.5 या 2 साल के बाद उनकी तनख्वाह होने लगी है। ये मैं आपको एवरेज बता रहा हूं जो मेरे तजर्बे, हो सकते हैं कई इदारों में ज्यादा हो, लेकिन 2-3 साल के अंदर वो 1.5 से 2 लाख की तनख्वाह तक पहुंच। आपका सरकारी स्कूल का बच्चा वडेरों के डेरे पे धक्के खाता है, जलील होता है, एक पटेवाली लेता है, एक उस्ताद की नौकरी छोटी मोटी ले लेता है, या पुलिस में सिपाही बनता है, शुरू करता है 30,000 से शुरू करता है, उसको रिटायर होने के बाद 1.5 लाख भी नहीं मिलता। तो ये इतना गैप है एजुकेशन सिस्टम का कि ये हर तरह से है आपके एजुकेशन के ऊपर एक एक तफरीक है, बहुत बड़ी तबकाती तफरीक है। ये ज्यादा खतरनाक है बाकी कई। आपने एक बात की, देखें इसमें भी हमारी जो गवर्नमेंट है उसको अगर आप देखें, उनकी प्रायोरिटी देखें, तो वो सारा जो ट्रैकिंग करते हैं, मॉनिटरिंग करते हैं, वो टीचर्स की करते हैं। उनका जब भी कोई, अब अखबार में खबर आ गई, आप जैसे लोगों ने कोई बात कर दी मीडिया पे, किसी जर्नलिस्ट ने बात कर दी, तो वो कोई रिपोर्ट आ गई, तो वो कहेंगे कि भाई ये टीचर्स रेस्पॉन्सिबल है। दो ठीक है, टीचर्स अपनी जगह रेस्पॉन्सिबल है, लेकिन आप स्कूल्स की सूरत हाल देखें तो स्कूल पे ये सूरत हाल है। करिकुलम पे सर मैं सवाल जरूर उठाऊंगा, तो वहां पे तो आपको बेसिक फैसिलिटीज नहीं है। बेसिक जो फैसिलिटीज हम कहते हैं, वो वहां पे ना आपके पास टीचर्स के पास कोई चेयर है बैठने के लिए। मैं आपको 80% स्कूल्स की बात कर रहा हूँ, हो सकता है कुछ स्कूलों में ये फैसिलिटीज अवेलेबल हो। 80% स्कूल्स में आपके पास जो है बुनियादी फैसिलिटीज है वो नहीं है। और इसके अलावा आपके पास जो टीचर्स है उसके साथ बच्चे की भी थोड़ी सी मॉनिटरिंग होनी चाहिए कि क्लास में आता है या नहीं आता। इंडिया में बच्चों को खाना भी खिलाते हैं, और हमारे पास जो बच्चा स्कूल्स में आता है, आने के बाद उनके पेरेंट्स यकीनन इलिटरेट हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं, और एक दफा टीचर ने पढ़ा लिया तो जरूरी नहीं है वो बच्चा रिटेन भी कर ले। उसको पढ़ाने वाला कोई नहीं है, उसको गाइडेंस वाला, वो जाके दूसरा काम भी करते हैं। इसके लिए कोई और स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, बच्चे कुछ पढ़े। अब मैं आता हूँ आपके पास, जो आपने बात की कि ये करिकुलम की भी आपने बात की, मैं आपको बताऊं सर, हमारे पास इस्लामिक स्टडी का सब्जेक्ट मौजूद है, लेकिन हम मैथमेटिक्स में भी इस्लामियात डाल रहे हैं। हम हर जगह पे इस्लामिक स्टडी को टच देते हैं। फिर हम बात करते हैं कि इंडिया जो है वो 150 बिलियन उसकी आईटी की जो है वो एक्सपोर्ट है। हमारे पास सूरत हाल ये है कि बच्चा, जो छोटा बच्चा होता है, उसको इतनी इस्लामिक चीजें जो है वो इनकलकेट करते हैं उनके माइंड्स में। वो बच्चा जैसे ही निकलता है, आप अगर मैं यूट्यूबर हूं तो मैं देखता रहता हूं कि इंडियन बच्चे कितना कमाते हैं। हमारे पास क्या होता है कि सर यही बच्चे, इनको इतनी इस्लामिक चीजें इनकलकेट की जाती है, फिर ये बच्चे अपने फिरके का मौलवी ढूंढते हैं यूट्यूब पे, वो जाकर सुनते हैं, थोड़े बड़े होते हैं। ये कोई आईटी बाईटी का चीजें नहीं सीखते, जो यूट्यूब आपको सिखाता है बहुत सारी चीजें हमने भी सीखी है। उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं होती, उनको कोई मोटिवेशन नहीं होती। वो फिर ज्यादातर अगर हमारे स्कूलों में भी बैठे हुए हैं तो वो भी मदरसे, और इसमें कोई ऐसा सच फर्क नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि हमारे पास जो बच्चे स्कूलों में हैं, उनके पास ना सिर्फ क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी नहीं है, लेकिन उनके साथ और भी इशू बहुत। जी हाँ, मैंने 2 अवामिल की निशानदेही की थी। एक मैंने कहा था कि वो तनकीदी सलाहियत पैदा करे सोचने की, या कोई मॉडर्न हुनर दे। आपने एक्चुअली उसी बात को एक दूसरे जाविये से बयान किया है कि चूंकि हमारे करिकुलम का ज्यादातर जोर, कोशिश इस चीज पे है कि ये बच्चे ज्यादा इस्लामाइज्ड कैसे हों, हाँ, पाकिस्तानाइज्ड कैसे हों। तो कोशिश होती है कि एक पाकिस्तानी नेशनलिज्म उभारा जाए और एक उनमें इस्लामियत, इस्लामीपन दाखिल किया जाए। अब आप 10 जमात अगर अपने मुल्क की तारीख, जाग्राफी पढ़ाएं और एक हद तक मजहब के बारे में आप पढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि मजहब के बुनियाद पे रियासत बनी हुई है, आपकी इनमें आप मजहबी रियासत करार दिए गए, तो वो जो जिन्होंने इस तरह का माहौल बनाया, उनकी कोशिश है कि बच्चों को पहले दिन से मुकम्मल तौर पर, में भी बहुत बहस तलब बात है ना, कि इंडोक्ट्रिनेशन होती है। आप एक मखसूस ख्यालात जो कि किसी हद तक हेट स्पीच के दायरे में आ जाते हैं, वो करने लगते हैं। पाकिस्तान स्टडी और इस्लामियात मुख्तलिफ शक्लों में इंग्लिश के सबक में भी मौजूद है, सिंधी और उर्दू के सबक में भी मौजूद है, फिजिक्स बायोलॉजी भी पढ़ाते हैं तो वहां से पढ़ाते हैं, फिजिक्स भी पढ़ाते हैं तो वो मसाला डाल के पढ़ाते हैं। ये हमारा एक
یعنی ایک طریقہ سا ہو گیا کہ شاید پاکستان کے بچے اچھے مسلمان اور پاکستانی نہیں بن سکیں گے جب تک آپ ان کو 10 میں سے 9 سبجیکٹس میں یہ چیزیں روز نہ. اس کا الٹ اثر ہوتا ہے. ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ تاریخ کے ساتھ غلط بیانی کریں گے تو آج کا دور 21ویں صدی کی جدید دور ہے. مختلف ذرائع معلومات سے ایک کسی نہ کسی وقت بچوں کو وہ متبادل سوچ ان تک پہنچ جائے گی. اس کو آپ بلاک نہیں. تو بجائے آپ چلیں آپ اسلامیات پڑھائیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن پھر آپ اس طرح سے پڑھائیں کہ وہ ایک آپ کہتے ہیں نا کہ مذاہب کا تقابلی اس سینس میں نہیں کر رہا کہ وہ کیسے کمپیٹ کرتے ہیں، لیکن کامن گڈ کے اوپر مذاہب کیا کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، یوں ہوتا ہے وہ پڑھائیں. لیکن ان ساری چیزوں کے یہاں جو رویہ ہے کہ ایک جہادی مائنڈ سیٹ پیدا کریں، انہیں کہیں کہ جنگ و جدل جو ہے صرف وہی اسلام ہے، دوسروں سے نفرت کرنے کا سبق پڑھاتے ہیں، اپنی اپنی تشریحات کرتے ہیں جو کہ اکثر ٹائم ایکچولی اسلام کے جو علماء ہیں نا پڑھے لکھے، وہ کہتے ہیں وہ اسلام کی تشریح سے بھی متضاد ہیں. لیکن چونکہ آج لوگوں کے پاس تعلیمی نظام ہے، آپ کو پتا ہے نا استاد کون بنتا ہے اس ملک میں، جو کچھ نہیں بن سکتا وہ ٹیچر بنتا ہے. تو یہاں سے تو خرابی شروع ہوتی ہے. کمپیٹنٹ 90% مارکس لینے والے انجینئر کے لیے انسینٹو پیدا کیا ہے کہ وہ جا کے اسکول میں پڑھائے. مجھے بتائیں کسی کو اگر لیے ہوں A1 گریڈ لیے ہوں انجینئرنگ میں، میڈیکل میں، بزنس ایڈمنسٹریشن میں، وہ کبھی جا کے اسکول ٹیچر بننا پسند کریں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے. نہ آپ ان کو وہ معاوضہ دیتے ہیں، نہ وہ دفتر دیتے ہیں. آپ کیا دیتے ہیں کہ لوگ ایک ٹیچر بننا چاہیں؟ لہذا 90% ٹیچر آپ جا کے ان کا تجزیہ کریں گے نا، لگے گا کہ چونکہ وہ کچھ اور نہیں بن پائے کسی بھی وجہ سے، یہ نہیں کہ وہ نائل تھے، نوکریاں نہیں تھیں، پہچان پہنچ نہیں تھی، کسی بھی وجہ سے نہیں بن پائے، وہ آخر میں آ کے جا کے MPA کو کہتے ہیں کہ چلے مجھے میرا پرائمری ٹیچر ہی لگا. تو جب اس ذہنی سطح اور معیار کے لوگ اسکول کے اساتذہ، تو آپ ان سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ کون سی نیوٹن اور گیلیلیو جیسے تھاٹس لے آئیں گے، وہ کون سا ڈارون کی تھیوریز پڑھ کے آئیں گے، وہ کون MC² پڑھ کے آئیں گے؟ وہ کیا ہوں گے؟ خالی ڈبے ہوں گے. جب پڑھانے والا خالی ڈبہ ہے تو پڑھنے والا کیا ہو؟ تو آپ اس پورے پوری تعلیمی نظام کی جڑیں ہی غلط جگہ پہ پیوست ہیں، عمارت کی بنیادیں ہی غلط. ہاں سر، اس کا جو برا اثر ہوتا ہے، جو ایک ڈائمنشن میں بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ کچھ بچے اگر آپ کریٹیکل تھنکنگ کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ اگر اس میں ہوتی ہے تو وہ ان چیزوں کو کیپیٹلائز کرتا ہے. اگر آپ کے پاس IT کا کچھ بھی پتا ہے تو آپ اس کو IT کو دیکھیں گے. لیکن وہ بچے جن کو آپ صبح سے لے کر ہر سبق میں اگر آپ اسلامک اسٹف ٹھونسیں گے تو وہ اسی کو ڈھونڈے گا. ایکچولی ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بچوں کی جو ایک موٹیویشنس ہوتی ہے نا وہ نہیں کرتے، کاؤنسلنگ نہیں کرتے. یہ جو کریٹیکل تھنکنگ، یہ تو مجھے 90% ٹیچرز کو نہیں پتا کہ کریٹیکل تھنکنگ ہوتی کیا ہے، وہ ایکسپلین نہیں کریں گے اپنے الفاظ میں کہ یہ کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں، اس میں بھی ٹریننگ ہونی چاہیے. بٹ دا تھنگ از کہ جب آپ سارا دن ایک اسٹف ان کو انکلکیٹ کریں گے، اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بچہ فوکس نہیں کرتا. بچہ جو ہے وہ سائنس کی طرف نہیں جاتا، وہ یوٹیوبس کی طرف نہیں جاتا. وہ یوٹیوبس کی طرف جاتا بھی ہے تو وہ مولوی ڈھونڈتا ہے، کوئی کلرک ڈھونڈتا ہے، اسی کو سنتا ہے، اور باقی کام وہ بھول جاتا ہے، وہ کرتا نہیں ہے، اس پہ کیپٹلائز نہیں کرتا، وہ اسی پہ کرتا ہے جو اس کو پڑھایا جاتا ہے. کیونکہ مجموعی طور پر ہمارے سماج کا بحیثیت مجموعی رویہ عقل اور سائنس دشمنی پر مبنی ہے. ہاں مثال کے طور پر پچھلی حکومت میں PTI میں ایک وزیر، بھائی دنیا ساری میں جدید ٹیکنالوجی موجود ہے، میں اگلے 100 سال کی چاند کا کیلنڈر بنا سکتا ہوں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں. تو ادھر سے لوگ شروع ہو گئے کہ یہ اسلام کے خلاف ہے. بھائی اسلام عقل کی مذہب ہے نا، کہ جدید ٹیکنالوجی اپناؤ، جدید صلاحیتیں پیدا کرو. اسلام نے تو دروازے بند نہیں کیے علم کے. اسلام نے تو کہا کہ آپ جائیں، زمانے میں چین سب سے دور دراز علاقہ تھا، تو اگر آپ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اتنا دور تک جائیں. تو یہاں آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ کیلنڈر سائنسی جو ماڈرن ٹیکنالوجی پہ بنے گا، یہ نہیں قبول. ہم پہاڑوں پہ چڑھ کے حبیب بینک کی چھت کے اوپر چڑھیں گے، دیکھیں گے پھر بھی دوربین سے. مزے کی بات یہ تو نہیں دیکھیں گے. اب آپ ان کو کہیں گے وہ پتھراؤ شروع کر دیں گے آپ کے اوپر. تو میں نے کہا یہ عقلی رویہ نہیں ہے. ابھی لاہور میں کیا ہو،
جی ایک خاتون کی جان اس لیے لینے والے تھے، اس کو ہاں قتل کرنے والے تھے جی جی کہ کپڑوں پہ لکھی حلوا ہوئی خطاطی، انہوں نے، ایک صاحب نے کہا کہ طرح دکھتی ہے. ہاں اب دلیل یہ ہے، ہاں کسی سالم دماغ عالم سے پوچھیں جو مذہب کو جانتے ہوں، وہ آپ کو بتائیں کہ یہ فتوائی جہالت میں مبنی ہے. لیکن جہاں اس پولیس افسر خاتون کو جائز طور پر عزت دی گئی، جو اس کو دہشت زدہ کرنے والے لوگ تھے، انہوں نے پریس کانفرنسیں کی، وہ سکون سے گھوم رہے ہیں، کوئی ان کو کچھ نہیں کہہ سکتا. جی آپ ایسے معاشرے میں کہتے ہیں کہ کریٹیکل تھنکنگ پہ کی بات کر رہا ہوں، جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ پڑھا لکھا پنجاب، جی جس کے جی لیے کہا جاتا ہے کہ ملک کی سب سے اچھی حکمرانی اس شہر میں. جی تو حکمرانی صرف اور حکمرانی انسانوں کے سالم عقل اور ذہنی معیار پہ بھی تو حکمرانی کا ایک پرکھ ہونی چاہیے نا. یہ ویل تو دور جہالت اپنائے ہوئے ہیں. تو مجھے بتائیے، ایسے سماج میں آپ اگر بچوں سے ایکسپیکٹ کریں نام چومسکی بن جائیں، عقل مند دانا، کوئی اس طرح کے نئے خیالات والے جدید سوچ والے لوگ بنیں گے؟ نہیں بن سکیں گے. مشکل ہے، ناممکن نہیں تو انتہائی. ٹھیک ہے اپنا نصیر صاحب، میں آپ کو لاسٹ میں اس کو کنکلوڈ کرنے کے لیے ایک دوسری ڈائمینشنس بھی آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں ایجوکیشن کے حوالے سے. اس میں سر کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے پاس اگر میں کہوں کہ 6.6 ہیں یا کوئی ڈیٹا صحیح نہیں ہے، لیکن مان لیتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس اگر 66 ملین بھی اگر ہمارے پاس چلڈرن اسکول سے باہر ہیں، تو اگر ان بچوں میں بھی آدھے بچے ہوں گے وہ میل نیوٹرنٹ بھی ہوں گے اور اس میں بہت اسٹرن بھی ہوں گے. لیکن یہ میری اپنی آبزرویشن ہے کہ ہر علاقے محلے جو غریب کے گھر میں بھی بہت سارے پوٹینشیل بچے ہیں، اور وہ بچہ جو بہت ہی پوٹینشیل ہے، اگر اس کو کیٹر کیا جائے، اس کو ایکسس دی جائے. میں اپنے دوست سندھوین والوں کو بولتا رہتا ہوں کہ بھائی آپ کو اگر کام کرنا ہے تو ان پہ کام کریں. جن بچوں کے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے، ایکسس ٹو ایجوکیشن نہیں ہے، ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ابھی مریم نے بھی کہا کہ ہم جو بچہ نہیں پڑھنا چاہے گا اور اس کے اگر اکیڈمک نمبرز اچھے ہوں گے، رزلٹ اچھی ہوگی، ہم ان کو ایکسس دیں گے. آپ اس طرح کی کوئی تجویز نہیں دے سکتے؟ اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا اس طرح کا کوئی آرٹیکل بھی لکھیں جس میں بتائیں کہ جو بچہ بہت غریب ہے اور اس کا اکیڈمک بیک گراؤنڈ بہت اچھا ہے، ان کو تو کم از کم ہم کیٹر کر سکیں. اس کے لیے آپ کے ذہن میں کوئی اسٹریٹجی آتی ہے؟ اچھا ماجد، سب سے پہلے تو پاکستان نے یہ لازم کیا ہے کہ حکومت بنیادی تعلیم مفت اور لازمی قرار دے گی. تو بچہ کمزور ہے یا بہت ہوشیار ہے، اس سے قطع نظر ماب ریاست کا ہے، کیونکہ آئین پاکستان میں لکھا ہوا ہے. جی جی سر. ہم جب اسٹوڈنٹس سے ہم ریکال کریں، آپ بھی ریکال کریں، شاید بہت سارے جو ہم کلاسی تھے، جو کلاس میٹس تھے، وہ کم از کم مجھے تو یاد ہیں، جو مجھ سے زیادہ ذہین بچے تھے، وہ مختلف وجوہات کی بنا پہ آگے، غربت مسئلہ ہوگی، پسماندگی مسئلہ ہوگی، مواقع نہیں ملے، لیکن وہ پیچھے رہ گئے. تو یہ ایک المیہ ہے سماج کا. اب 7 ملین بچے اسکول سے باہر بتائے جاتے ہیں، کیونکہ یہ حتمی تعداد نہیں ہے، یہ 6 ہوگی، 7 ہوگی، 8 ہوگی، لیکن ہے تو ملینس میں نا. رائٹ یہ سر. تو طے ہے. وہ ڈیٹا کلیکٹ نہ کرنا بھی بڑا المیہ ہے. آپ 21ویں صدی میں رہتے ہیں، حکومتوں کے پاس اگر اعداد و شماری نہیں ہے تو باقی کیا عقل اس حکومت کے پاس ہوگی؟ کیا کرتے؟ کون سا ہرکولین کام ہے کہ آپ یہ نہیں ڈیٹا نکال سکتے؟ بڑا آسان ہے ایک سسٹم کا سروے، لیکن وہ نہیں کرتے، ان کی ترجیح نہیں. وہ جو بھی طریقہ ہو جس سے وہ بچے پڑھ سکیں. میں اپنے طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کسی بھی پاکستان کے صوبے کی حکومت کے پاس، بائی دا وے پنجاب میں آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی پاپولیشن سن سے بھی زیادہ بتائی گئی. ظاہر ہے بڑا صوبہ ہے، تو اگر کہا جاتا ہے کہ پورے ملک میں لگ بھگ 2.25 یا 2.5 کروڑ کے بیچ میں کوئی فگر ہے جو بچے اسکول سے باہر ہے. میں جی پورے سوا ملک کی کروڑ ہے بات ابھی نہیں ہے. 2.6، تو ابھی 2.2 بھی تو آپ بتا رہے سوچیں کتنی بڑی تعداد ہے. تو یہ ویری کرتی ہیں فگرز. لیکن اگر آپ کہیں کہ میں ان کے لیے 5 کمروں کا اسکول بنا، میں سے 25 یا 30 بچے ہر کمرے میں بیٹھیں گے، آپ لکھ لیں اس بجٹ کے ساتھ اگلے 1000 سال میں آپ یہ اسکولس نہیں بنا سکتے ہیں. جی بالکل. جتنی ریکوائرمنٹ. یہ تو ایگزسٹنگ یہ اسکول برک سر اینڈ مارٹر اوور کے آکوپائڈ ہے. اسٹرکچرز اوور آکوپائڈ ہے نا. آپ ہر سال نئے داخلہ کی مہم چلاتے ہیں، زور ہوئے. آپ کو پتا ہے آپ کے پاس کلاس روم میں 30 بچوں کی کیپیسٹی کی بینچز اور کیا ہی نہیں ہے میجارٹی کے پاس. سندھ میں تو میجارٹی اسکول. تو یہ نقلی ڈرامہ ہوتا ہے کہ ہم نے کیمپین چلائی، ہم اور آپ سب بھی نعرے لگاتے ہیں بچے پڑھاؤ، بچے اسکول بھیجو، سندھ پڑھے گا، بچہ پڑھے گا، کائنڈ آف. ہم سب کو پتا ہوتا ہے کہ بچہ اسکول جائے بیٹھے کہاں، جگہ ہی نہیں ہے اس کے پاس، ٹیچر کے پاس. جو پہلی انرولمنٹ ہے ان میں سے ہی وہ باریاں لگاتا ہے کہ 30 بچے. پہلے تو اسکولس میں نے بڑے اچھے دیکھے ہیں، وہ پھر بتاتے ہیں کہ ہم بچوں کو کہتے ہیں
आप एक दिन 30 बच्चे आए, अगले दिन 30 दूसरे आ जाए, क्योंकि जी जगह नहीं है। या तो आप एग्जिस्टिंग स्कूल्स जितने भी हैं उनको डबल शिफ्ट कर दें, अगर ये प्रैक्टिकली मुमकिन हो, पता नहीं कितना मुमकिन है या कितना नामुमकिन है। आपकी तमाम 1 बजे के बाद जीरो यूटिलाइजेशन पे, उनका कोई यूज नहीं है। 1-2 बजे के बाद कुछ भी नहीं होता इन स्कूल, तो पीछे शाम के 4 बजते हैं या उनका कुछ सोचें। अगर आपसे ये नहीं होता, जो कि मुश्किल है, नए स्कूल आप इतने बना नहीं सकेंगे। जब तक आप बनाएंगे तो स्कूल से बाहर वाली आबादी, क्योंकि 2.5 से की आबादी इंक्रीज भी तो कर रही है ना, वो भी तो हाईएस्ट रेशो है। जी ये जी, सिर्फ ऑफिशियल है, अनऑफिशियल इससे भी ज्यादा है। अच्छा। 2.5 तो सरकार कहती है ना। आप जाके देखिए, 9-9, 10-10 बच्चे हैं एक एक कपल के पास। तो मैं ये समझता हूँ कि इसका हल फिर टेक्नोलॉजी है, उसके उसके कुछ नहीं। और आजकल ये इस तरह इतना आसान हो गया है, वैसे जैसे एडवांस क्लासेस के बच्चे यूट्यूब से वो सब कुछ पढ़ लेते हैं जो उनको टीचर नहीं समझा सकते, राइट। समझा के पूछ रहे हैं। वो बहुत सारी चीजें खुद पढ़ते हैं यूट्यूब से, वहां लेसन पढ़े हैं, एक एक चीज मौजूद है। ये एवरीथिंग इज टेक्नोलॉजी की बहुत बड़ी मदद है जी जी बच्चों। सर, जी जी तो सर, इसका क्या फायदा लें आप? ठीक है, जिस तरह आप लैपटॉप देते हैं ना बच्चों को, अगर आप पर हेड बच्चे पे आप बता रहे हैं ना 40,000 रुपए या कितना खर्चा आ रहा है, कितना भी आ रहा है, 40 है, 30 है, 50 है, तो टैबलेट बल्क में किसी इंटरनेशनल कंपनी को कहें कि हम गरीब बच्चों को पढ़ाना है, वो शायद आपको पाकिस्तान के 10 में अच्छा टैबलेट विथ डाउनलोडेड लेसन्स बना के दे देगा। आप एक स्टैंडर्ड करिकुलम बनाएं, और जैसे अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी क्या करती है, स्टूडेंट पॉपुलेशन उसके पास है, ठीक ठाक एग्जाम्स लेते हैं, रियायत नहीं करते। जी जी और ये नहीं है कि वो ओपन यूनिवर्सिटी है तो उनके बच्चों को एबीसी नहीं आती, वो बिल्कुल पढ़े लिखे होते हैं। में ऑनलाइन टीचिंग पे अब बहुत बड़ा काम हुआ है दुनिया में, उससे इस्तेफादा करें, आलमी इदारों से मदद लें। आपके लिए आसान है कि 6-7 मिलियन जाए कि 6-7 मिलियन बच्चों के लिए स्कूल खोलें, ये नहीं हो सकेगा आपसे, वसाइल नहीं है आपके पास। लेकिन 6-7 मिलियन टेबलेट्स आप 2-3 साल के अवेलेबल। जी, मैंने वो बात कंप्लीट कर ली कि मैं कह रहा था कि इन टेबलेट्स को एक एज एन ऑप्शन देखा, ऑनलाइन टीचिंग का सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया जाए, टेक्नोलॉजी से फायदा लें, इतने बड़े गैप को टेक्नोलॉजी भर सकेगी। ये आपकी जो इंटों की दी, आप उसको पहुंच नहीं पाएंगे, इतनी रकम मुल्क के पास नहीं। मसीह साहब, ये बस अब हमारे पास 1-2 मिनट है। मैं एक तो ये समझना चाहूंगा कि उनके लिए बेसिक आईटी स्किल भी तो होना चाहिए ना। और हमारे पास आप देखिए, मैं अभी मिरपुर खास में बैठा हुआ हूँ यहाँ पे, हालांकि सब कुछ लगा हुआ है, फाइबर की लाइन भी है, उसके बाद भी यहाँ पर कनेक्टिविटी के इशू है। तो ऐसे माहौल में, और हमारी देहात में, मेरे गांव में आज अभी तक वो नहीं चलता, आपका मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं है वहां पे। तो ये भी तो मसाइल है ना, पहले तो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर आपको खड़ा करना पड़ेगा। इसके भी सॉल्यूशन है, ऑफलाइन मॉड्यूल्स भी अब मौजूद हैं, अगर आपके पास छुट्टी ना हो तो उसका भी हल निकाला गया है। दूसरा ये कि ये आईटी के बहुत हाई स्किल्स नहीं है, टच स्क्रीन के मॉड्यूल्स होते हैं जो बड़े सिंपल होते हैं, लिखा हुआ है, बेत लिखा हुआ है, कहानी लिखा हुआ है, ग्रामर लिखा हुआ है, आप उसको क्लिक करते हैं, वो पेज खोलता है, स्क्रॉल करते हैं। ये आप देखें ना, बहुत सारे रिमोट एरियाज में फेसबुक सब लोग यूज कर रहे हैं, किसी न किसी, व्हाट्सएप यूज करते हैं, वॉइस नोट्स भेज देते हैं। तो ये लोग हल किसी न किसी शक्ल में, इसमें थोड़ा सा वक्त लग सकता है, बट ये कि लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन फिर भी वही निकलेगा। और निस्बतन ये बेसिक आईटी, जिसको सिर्फ आपको कैसे स्क्रॉल करना है, नेक्स्ट मॉड्यूल पे कैसे जाना है, ये सच्ची बात है कि 1 घंटे की कोचिंग से आप सिखा सकते हैं बच्चों। जी सर। मोहल्ले में कोई है, शायद गांव में जो स्कूल का टीचर है शायद वो उनको सिखा सकता है, इसके हल निकल आएंगे। मैं इसलिए कर रहा था, पूरे होमवर्क के साथ, एक प्लानिंग के साथ, रुकावटें कौन सी हैं, उन रुकावटों के हल कौन से हैं, वो निकल आएंगे किसी न किसी शक्ल। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच इंडीड। और आपने बड़ी अच्छी अच्छी बातें की सर। इंशाल्लाह हुकूमत इसको हमारी कोशिश होगी वहां तक ये बात पहुंचे। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया।